السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ کے جیسی عظمت کسی کی نہیں، آپ کے جیسی عظمت کسی کی نہیں، آپ عالی نسب، آپ محبوب رب، آپ عالی نسب، آپ محبوب رب، کہ آپ کے جیسی مدحت کسی کی نہیں، آپ طہٰ بھی ہیں، آپ یاسین بھی، آپ طہٰ بھی ہیں، آپ یاسین بھی، کہ آپ کے جیسی مدحت کسی کی نہیں، آپ ہادی بھی ہیں اور رہبر بھی ہیں، آپ تو رحمتوں کا سمندر بھی ہے، آپ تو رحمتوں کا سمندر بھی ہے، کہ آپ ہی ساقی حوض کوثر بھی ہیں، کہ آپ ہی شافیع روز محشر بھی ہیں، انبیاء آئے آدم سے عیسیٰ تلک، انبیاء آئے آدم سے عیسیٰ تلک، لیکن اتنی فضیلت کسی کی نہیں، آپ طہٰ بھی ہیں، آپ یاسین بھی، آپ کے جیسی مدحت کسی کی نہیں، عشق کے خوبصورت ترانے بھی ہیں، مختلف عاشقی کے زمانے بھی ہیں، مختلف عاشقی کے زمانے بھی ہیں، کہ قیس و فرہاد جیسے دیوانے بھی ہیں، ورنہ مشہور ان کے فسانے بھی ہیں، بلال اپنے جیسے آقا سے کی، اے بلال اپنے جیسے آقا سے کی، کہ اتنی سچی محبت کسی کی نہیں، آپ عالی نسب، آپ محبوب رب، آپ کے جیسی عظمت کسی کی نہیں، اللہ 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 اسرا کی شب دیکھیے، امامت کے من سب پہ پیارے نبی، ہے امامت کے من سب پہ پیارے نبی، کہ مرحبا مرحبا اتنی پیاری نماز، مقتدی ہیں بنے آج سارے نبی،
صحن اقصا کے اندر یہ گونجی صدا صحن اقصا کے اندر یہ گونجی صدا اتنی پیاری امامت کسی کی نہیں آپ عالی نسب آپ محبوب رب آپ کے جیسی عظمت کسی کی نہیں آپ طہٰ بھی ہیں آپ یاسین بھی آپ کے جیسی مدحت کسی کی نہیں السلام علیکم